बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, 16 दिसंबर ये दिन पाकिस्तानी नेशन कभी भी नहीं भूलेगी। आज से 8 साल पहले 16 दिसंबर 2014 को पाकिस्तान के मासूम बच्चों को दहशतगर्दों ने बेदर्दी से शहीद कर दिया। सानिया APS। पाकिस्तानी कौम हमेशा इसको याद रखेगी। अल्लाह ताला उन मासूम बच्चों को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए और उनके वालिदैन को सब्र जमील अता फरमाए। आज मैं सोशल मीडिया देख रहा था तो लोग जहां इस आने पर रंजो गम का इजहार कर रहे हैं, वहां पर पाकिस्तानी लोगों में एक मायूसी भी दिखाई दे रही है। लोग मायूस हैं कि हमारे अदारों ने बड़ी मेहनत करके कुर्बानियां देकर जो अमन बहाल किया था, दहशतगर्दी अब दोबारा सर उठा रही है। अफगान बॉर्डर पर देखें, खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाकयात में इजाफा हो रहा है। जब ये सानिया हुआ APS का, उस वक्त पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने, पाकिस्तान के अदारों ने और पाकिस्तान की अवाम ने मिलकर ये फैसला किया कि अब हमने टेररिज्म को ख़त्म करना है और आनी हाथों से दहशतगर्दी का खात्मा करना है और दहशतगर्दों को करार वाकई सजा देनी है। टेररिज्म के साथ साथ उस वक्त ये भी फैसला हुआ कि टेररिज्म के खात्मे के साथ साथ हमने इकोनॉमिक टेररिज्म का भी खात्मा करना है। नेशनल एक्शन प्लान तरतीब दिया गया इस आने के बाद, जिस पर तमाम पाकिस्तान के अदारे, अफवाज पाकिस्तान, पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज, पाकिस्तान की अवाम, तमाम लोग इस बात पर मुत्तफिक थे कि हमने पाकिस्तान से टेररिज्म और इकोनॉमिक टेररिज्म का खात्मा करना है। क्योंकि जब तक पाकिस्तान की मईशत बेहतर नहीं होगी, जब तक पाकिस्तान माशी तौर पर कामयाब नहीं होगा, पाकिस्तान में इस्तेहकाम नहीं आएगा, तो दहशतगर्दी के वाकयात होते रहेंगे। तो उस वक्त नेशनल एक्शन प्लान में यह फैसला किया गया और पाकिस्तान के अदारों ने बड़ा शानदार काम किया। अफवाज पाकिस्तान ने कुर्बानियां दी, तमाम लोगों ने मिलजुल कर काम किया और हमने काफ़ी हद तक दहशतगर्दी का खात्मा कर दिया पाकिस्तान में। लेकिन जब से ये रजीम चेंज हुआ है, लोगों में एक तरह की मायूसी पाई जा रही है। और आज भी मैंने नोटिस किया कि पाकिस्तानी लोग जो हैं सोशल मीडिया पर, वो इस मायूसी का इजहार कर रहे हैं कि देखें जी, पाकिस्तान जो है उसकी इकोनॉमी बुरी तरह डिस्टर्ब हुई है। खास तौर पर इस रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद आप देखें कि पाकिस्तान में महंगाई का तूफान आ गया, माशी बदहाली बढ़ी है और उसके साथ साथ दहशतगर्दी के वाकयात भी नुमायां हो रहे हैं, ज्यादा वाकयात सामने आ रहे हैं। देखिए, इस पर गवर्नमेंट को और हमारे अदारों को पॉलिसी वाज़ा करनी चाहिए। नेशनल एक्शन प्लान में यह फैसला हुआ था कि हमने दहशतगर्दी और माशी दहशतगर्दी का खात्मा करना है। दहशतगर्दी भी दोबारा सर उठा रही है। इसकी क्या वजूहात हैं, ये क्यों दहशतगर्दी जो है वो बढ़ रही है, इस पर कौम को आगाह करना चाहिए। और साथ साथ क्या इकोनॉमिक टेररिज्म की पॉलिसी अब हमने चेंज कर दी है? अब माशी दहशतगर्दी हमारे लिए कोई मायने नहीं रखती। यानी इमरान खान साहब के बयानात सुने तो वो ये कहते हैं कि नैब मेरे कंट्रोल में नहीं थी, मैंने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान में जो करप्ट लोग हैं उनको सजा मिले, माशी दहशतगर्दी का खात्मा किया जा सके। लेकिन इमरान खान साहब ने अपने रिसेंटली एक बयान में कहा है कि जितने भी ये जो करप्ट लोग हैं, इनको NRO जनरल बाजवा साहब ने दिया है, जो कि अब रिटायर्ड हो चुके हैं। इसके बाद पाकिस्तानी लोगों में गम गुस्सा भी पाया जाता है और मायूसी भी पाई जा रही है कि अगर हमारे अदारों को ही फिक्र नहीं है, अब यकीनन हो सकता है कि ये जनरल बाजवा साहब का इनफरादी तौर पर फैसला हो, अदारा इसमें मुलव्वस ना हो। ये तो अब गवर्नमेंट को चाहिए कि वो अपनी पॉलिसी वाज़ा करे, क्योंकि इससे कौम में कंफ्यूजन पाई जा रही है। लोग जो हैं वो अपने अदारे पर सवालात उठा रहे हैं। अब गवर्नमेंट को चाहिए कि वाज़ह पॉलिसी लोगों को दे, लोगों को बताए
کہ کیا اب ہم نے یہ پالیسی چینج کر دی ہے. کیونکہ دیکھیں جہاں تک تو ٹیررزم کا تعلق ہے وہ اور اکنامک ٹیررزم یہ آپس میں جڑی ہوئی ہیں. اگر ہمارا ملک معاشی طور پر اتنا بدحال ہو جاتا ہے, ہمارا ملک وہ ڈیفالٹ کر جاتا ہے, تو پھر تو کسی ملک کو بھی ہمارے ملک میں دہشت گردی کروانے کی ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی. پاکستان ویسے ہی ڈیفالٹ اگر کر گیا تو پاکستان کا وجود ختم ہو جائے گا, کیونکہ مہنگائی اور پھر اس طرح کی افراتفری ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی خدا نخواستہ. تو اس لیے پوری قوم کو بتانا چاہیے کہ کیا اب ہم نے وہ جو فیصلہ ہوا تھا نیشنل ایکشن پلان میں کہ ہم نے اکنامک ٹیررزم کا بھی خاتمہ کرنا ہے, کیا وہ پالیسی چینج ہو چکی ہے؟ کیا اب ہمارے اداروں کے لیے اکنامک ٹیررزم جو ہے یہ کوئی معنی نہیں رکھتی؟ یہ لوگوں کو بتانا چاہیے, کیونکہ اس سے مایوسی بڑھ رہی ہے. لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں, لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. پاکستانی لوگوں نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں, افواج پاکستان نے بھی, ہمارے اداروں نے بھی. پاکستان کو ایک وقت تھا کہ جب دن میں کئی دھماکے ہوتے تھے, پاکستانی شہریوں کا خون بہایا گیا, افواج پاکستان کے جوانوں نے بہت زیادہ قربانیاں دی. ان تمام شہداء کو سلام. اور ہمارے معصوم بچوں کو جس طریقے سے شہید کیا گیا سنہ APS میں, پوری قوم جو ہے وہ اس کو یاد رکھے گی اور پوری قوم جو ہے وہ اس پر مذمت کرتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی پالیسیاں بھی واضح کرنے کی ضرورت ہے کہ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے. اب دیکھیں گورنمنٹ کچھ کہہ رہی ہے, اداروں کی طرف سے وضاحت نہیں آ رہی. عمران خان کہہ رہا ہے کہ جی میں نے پوری کوشش کی ہے, لیکن یہ کرپٹ مافیاز جو ہیں ان کو سزا نہیں ہونے دی گئی, یہ بیک ٹو نارمل یعنی واپس یہ پاور میں آ چکے ہیں. اور اس پر پوری قوم جو ہے اس میں مایوسی پھیل رہی ہے. اداروں کو اپنی پالیسی واضح کرنی چاہیے کہ اب ہمارے لیے کوئی یعنی کیا پالیسی ہے. کیا وہ جو نیشنل ایکشن پلان میں جو ایک پلان ترتیب دیا گیا تھا کیا وہ چینج ہو چکا ہے؟ اگر چینج ہو چکا ہے تو اس کو کیوں چینج کیا گیا؟ اگر کوئی نئی پالیسی آ گئی ہے تو قوم کو بتانا چاہیے. جو بات بھی ہے نا وہ قوم کو بتانا چاہیے, بجائے اس کے کہ لوگ سوشل میڈیا سے یا ادھر ادھر سے باتیں کر کے اپنے دماغ سے ہی سوچیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ لوگوں کو آگاہی دینا ضروری ہے تاکہ پاکستانی لوگ جو ہیں وہ کوئی سائیڈ لے سکیں. یہ بات تو روزے روشن کی طرح یہاں ہے, پتھر پر لکیر ہے کہ جب تک پاکستان نے اکنامک ٹیررزم پر قابو نہ پایا تو آپ ٹیررزم کسی طریقے سے بھی ختم نہیں کر سکتے. کیونکہ جب دیکھیں نا ملک میں معاشی بدحالی ہوتی ہے تو اس طریقے سے پھر لوگوں کو خریدنا آسان ہو جاتا ہے. پھر جو دوسرے ملک کی ایجنسیز ہیں وہ آپ کے لوگوں کو ہی آپ کے خلاف کر دیتی ہیں. کسی کو پیسے دیے اور دہشت گردی کا واقعہ کروا دیا. اور آخر میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں, دیکھیں جس طرح دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, دہشت گرد کو ہمارے ملک کے ادارے وہ ایک دہشت گرد کے طور پر ہی ہینڈل کرتے ہیں. یعنی اگر کوئی آدمی دہشت گردی کر رہا ہے یہ نہیں دیکھا جائے گا یہ کس علاقے سے ہے, اس کا رنگ, نسل, زبان کیا ہے, اس کا مذہب کیا ہے, تو اس کو اسی طریقے سے ہی نمٹا جائے گا. سو اسی طریقے سے جو اکنامک ٹیررسٹ ہیں جو معاشی بدحالی پیدا کر رہے ہیں پاکستان میں, ان کے خلاف بھی اسی طریقے سے کام ہونا چاہیے. جو لوگ بھی کرپٹ ہیں وہ PTI سے ہوں, مسلم لیگ سے ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی سے ہوں, کسی بھی سیاسی جماعت سے ہوں, کسی علاقے سے بھی ہوں, ان کے خلاف سیریس ایکشن لینا چاہیے, ان کو سزا ملنی چاہیے تاکہ 22 کروڑ عوام کا جو فیوچر ہے وہ نہ تباہ کیا جا سکے. یہ جو کرپٹ عناصر ہیں یہ تو ملک چھوڑ کر بھاگ جائیں گے, جس طرح اشرف غنی اپنے ملک سے بھاگ گیا تھا. مارے تو جائیں گے بیچارے جو اس ملک میں رہنے والے ہیں غریب لوگ. تو اس وجہ سے جس طرح ہم دہشت گردوں کے ساتھ نپٹتے ہیں, معاشی دہشت گردوں کے ساتھ بھی اسی طریقے سے نپٹنا چاہیے تاکہ ملک سے یہ کرپشن بدعنوانی ختم ہو اور ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کرے. آخر میں دوبارہ پھر اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو بچے اس سانے میں شہید ہوئے آج سے 8 سال پہلے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.